T20 वर्ल्ड कप अगले महीने स्टार्ट होना है। बांग्लादेश ने कहा कि हम इंडिया में नहीं ट्रैवल करेंगे, वहां जाके नहीं खेलेंगे, और आईसीसी ने ये फैसला किया कि बांग्लादेश नहीं आएगा तो फिर हम स्कॉटलैंड को वहां पे बुला लेंगे, और ये फैसला हो चुका है। लेकिन पाकिस्तान ने इस पूरे मामले में बांग्लादेश की सपोर्ट की, और हमने हमारे कहने पे आईसीसी की मीटिंग हुई, वहां पे ऑब्वियसली पाकिस्तान ने बांग्लादेश को सपोर्ट किया, बाकी ममालिक ने नहीं किया। लेकिन आज चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी साहब, जो कि वजीर दाखिला भी हैं, उन्होंने ये कहा है कि हमारे पास ऑप्शन है, हम गौर कर रहे हैं कि क्या हम इस वर्ल्ड कप के लिए जाएं या ना जाएं, और हमारे पास काफी सारे ऑप्शन सामने मौजूद हैं। अब बहस तो ये होगी कि इससे हमारे क्रिकेट को नुकसान होगा, फायदा होगा, लेकिन अगर हम नहीं जाते तो सिफारती तौर पे क्या हमें इतना ज्यादा इसका फायदा है, या ये हमारे मफाद, हमारे हक में जाता है? कैसे देखते हैं इस मामले को आप? देखिए, इसमें जो है वो जब डिटेल डिस्कशन होगी तो उसमें सारी चीज़ें जो है वो उनके ऊपर बेहतर तौर पे जो है वो रोशनी डाली जा सकेगी। प्रेमा फशाई जो है वो मैं समझता हूँ ज़ाती तौर पे कि हमें बांग्लादेश के साथ जो है वो खड़ा होना चाहिए। बांग्लादेश के साथ खड़ा होना जो है वो इन दी लॉन्ग रन जो है वो हमारे मुफाद में होगा। ठीक है, क्रिकेट में थोड़ा नुकसान जरूर होगा और हो सकता है कि हमें कोई पैसे वैसे जो है वो कम मिले, तो चलो थोड़ा जो है वो थोड़े पैसों में भी गुजारा किया जा सकता है। लेकिन इसके जो है वो बड़े ही दूररस जो है वो इसके असरात होंगे। और अगर पाकिस्तान आज बांग्लादेश के साथ खड़ा हो गया तो वो जो हमारी एक सेपरेशन, एक अलहदगी जो है वो आज से कोई 50 साल कबल हुई थी, जी। तो शायद एक दोबारा एक ऐसे तल्लकात की जो है वो दौर में हम दाखिल हो जाएं कि बांग्लादेश और पाकिस्तान जो है वो दो भाइयों की तरह जो है एक दूसरे का सहारा भी हों और आगे बढ़ सके। सर, इन ताल्लुकात से पाकिस्तान को कितना फायदा होगा, हमारा मफाद इससे किस हद तक जुड़ा हुआ है? और दूसरा सवाल कि हम बांग्लादेश के साथ खड़े हो रहे हैं या एंटी शेख हसीना वाजिद ग्रुप के साथ खड़े हो रहे हैं? क्योंकि देखें, 1971 के बाद से इंडिया ने बड़ा इन्वेस्ट किया, लेकिन कहा जाता है बांग्लादेश में नहीं किया, उनके लोगों में नहीं किया, बल्कि शेख हसीना वाजिद के साथ किया। उनकी हुकूमत गई, और देखें आज इंडिया के जितने भी डिप्लोमेटिक एफर्ट थे वो जीरो हो चुके हैं। तो हम क्या वही प्लेबुक अपनाना चाह रहे हैं, या हम कह रहे हैं कि नहीं, हम बांग्लादेश के साथ खड़े हैं यहाँ पे सिर्फ? नहीं, देखें, हम बांग्लादेश के साथ खड़े हैं, हमें बांग्लादेश के साथ खड़ा होना चाहिए। और बांग्लादेश जो है वो इंडिया के अगेंस्ट खड़ा है। सर कब तक? इंडिया अगर हमारा कल, अभी तो दुश्मन है। अबूरी हुकूमत है, कल को दोबारा इंडिया हमारा शेख दुश्मन है। हसीना वाजिद या और उनके दूसरी बात पार्टी की ये है हुकूमत आ कि जाती है, फिर क्या करेंगे? अवामी लीग आ जाती है, फिर कहां खड़े होंगे हम? देखें, मामला ये है कि हम तो बांग्लादेश के साथ खड़े हैं ना। और बांग्लादेश अगर आज इंडिया के खिलाफ खड़ा है तो हमने तो इस चीज़ को देखना है। और हमने जो है वो जो भी हुकूमत है, हम मेरा ख्याल है कि हमें इस डिटेल में या इस तफसील में जो है वो नहीं जाना चाहिए। इंडिया जो इस वक्त जो सूरत हाल फेस कर रहा है वहाँ बांग्लादेश में, वो इसी वजह से कर रहा है कि इंडिया ने अपनी मुदाखलत को इस हद तक कर दिया कि उसने वहाँ पे जाके मुख्तलिफ पार्टीज के दरमियान जो है वो उसने अपनी पोजीशन जो है वो ले ली। उसका उसे आज सामना है। हम ये पोजीशन बिल्कुल नहीं लेंगे, हमें ये लेनी भी नहीं चाहिए। लेकिन मामला ये है कि हमें बांग्लादेश के साथ खड़ा होना चाहिए। और इस वक्त बांग्लादेश का स्टांस है, वो जो खिलाड़ी जिसको उन्होंने रोका वहां पे जाने से, वो कोई अवामी लीग का तो नहीं था। और इसी तरह से जो टीम है वो टीम कोई अवामी लीग की तो नहीं है ना, वो खालदा जिया की है ना, वो उस नेशनल अलायंस जी, जो अबूरी स्टूडेंट्स हुकूमत है। का था उसकी है। वो तो बांग्लादेश की है। सही। राना साहब, एक और मामला, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट और लॉयर हादी चट्टा और ईमान अली मजारी को आज 10 साल की सजा दी है कोर्ट ने, और ये केस था पीका के तहत उनको सजा दी गई है उनके कुछ ट्वीट्स के हवाले से। इस पूरे प्रोसेस में हमने ये देखा कि ये केस ट्वीट्स के हवाले से चल रहा था, लेकिन जब उनको बेल मिली तो एक पुराना केस डाल दिया गया, जब उसमें बेल मिली तो 1 साल पुराना केस डाल दिया गया, और फिर उनको जिस तरीके से अरेस्ट किया ये भी सबने देखा। आज उनको 10 साल की सजा हो गई है, और इस पूरे ट्रायल में एक तो केस मेरिट के एक बात है, और दूसरा जो जिस तरीके से केस चलाया गया उसमें फेयर ट्रायल का हक तो उनको नहीं दिया गया। पहले उनको उनके वकील करने की इजाजत नहीं दी गई। फिर जब जरा हो रही थी तो उनको अदालत के कमरे से बाहर निकाल दिया गया। फिर जब उन्होंने कहा कि हम खुद जरा करेंगे, उनको उसका भी हक नहीं दिया गया। आज 342 का बयान भी उनसे नहीं लिया गया। आपको लग रहा है कि ये इंसाफ हो रहा है कि ट्वीट के मामले पे 10-10 साल की सजा देना? देखिए, मैं इसकी तफसील में तो नहीं जाना चाहूँगा। और जो आपने एक मौक़िफ़ दिया है, ये यकतरफ़ा मौक़िफ़ है। और ये ईमान
مزاری صاحبہ کا یا ان کے جو ہسبینڈ ہیں ہادی صاحب، یہ ان کا موقف ہے۔ ایک دوسری طرف بھی موقف ہے کہ ان کو بار بار موقع دیے گئے، ان کو بار بار یہ کہا گیا کہ آپ اس کو جرا کر لیں، وہ بار بار جو ہے وہ عدالت کو جو ہے وہ عدالت کی تضحیق اور توہین جو ہے وہ کرتی رہی۔ وہ جس قسم کی عدالت میں گفتگو کرتی رہی وہ بھی آپ کے سامنے ہوگا، آپ کے علم میں ہوگا۔ دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ ایمان مزاری صاحبہ جو ہیں وہ ایک خاتون ہونے کے ناطے مجھے بالکل جو ہے وہ ان کا بطور ایڈوکیٹ بھی بڑا احترام ہے، اور بالکل میں اسے اپنی چھوٹی بہنوں یا بیٹی کی طرح جو ہے وہ سمجھتا ہوں۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ اب اس قسم کی جو یعنی اظہار ہے، یا اس قسم کا جو جن لوگوں نے یہ رویہ اپنایا ہوا ہے کہ وہ لوگ اس وردی کو گالی دیتے ہیں، وہ لوگ ان لوگوں کو گالی دیتے ہیں جو لوگ اس ملک کے لیے جو ہے وہ اپنی جانیں جو ہے وہ نچھاور کر رہے ہیں، ان لوگوں کی وجہ سے ہم آج جو ہے وہ دہشت گردوں سے محفوظ ہیں۔ ورنہ یہی تشکیلیں جو 5 اور 7 لوگوں کی آتی ہیں، یہ کوئی 8-10 ہزار کی تشکیل آئے گی اور آگے پھر یہاں پہ جو حشر کرے گی تو وہ پھر سب کو جو ہے وہ معلوم ہونا چاہیے۔ اب معاملہ یہ رانا ہے صاحب کہ ان کے جو ٹویٹس ہیں اس اس حد پر، تک کسی کو جانے کی اجازت نہ ہونی چاہیے، نہ جی کسی کو جانا چاہیے۔ رانا ان صاحب، لوگوں کو ان حرکتوں سے باز آنا چاہیے اب۔ اچھا رانا صاحب اگر یہ باز نہیں ان کے آئیں گے ٹویٹس پر تو اعتراض ہو پھر جو سکتا ہے؟ جو جو سلوک ہے وہ پھر اس سے ایسا ہی ہوگا اور اس سے بھی سخت ہوگا۔ ہاں لیکن رانا صاحب ان کے ٹویٹس پر اعتراض ہو سکتا ہے، ان کے ٹویٹس پہ میرٹ پہ فیصلہ بھی ہونا چاہیے، نہیں، لیکن جو اعتراض نہیں نہیں ہو سن تو سکتا، نہیں لیجیے، نہیں، میرا سن سوال تو لیں سن لیجیے۔ سن لیں۔ نہیں شہزاد صاحب، اعتراض نہیں ہو سکتا۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ لوگ جو ہے وہ یعنی یہ جو آفیسرز، جو سولجر جوان جو شہید ہو رہے ہیں، آپ ان کی ذرا ان کی تصویریں تو دیکھیں۔ یعنی کتنے خوبصورت کڑیل جوان جو ہے، جی جی وہ فیملیز جنہوں نے ان کو پالا پوسا اور جو ہے وہ شہید ہو رہے ہیں۔ کوئی 28 سال کا ہے، کوئی 26 سال کا ہے، کسی کا بچہ جو ہے وہ 3 ماہ کا ہے، کسی کا جو ہے وہ 6 ماہ کا ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ آپ ان کو اپنے ٹویٹس میں جو ہے وہ نفرت کا، تضحیق کا نشانہ بنائیں اور آپ دہشت گردوں کی حمایت کریں۔ یہ چیز جو ہے نا، یہ برداشت نہیں ہو سکتی۔ آپ نے اگر ٹویٹ کرنے ہے، گالیاں دینی ہے تو سیاستدانوں کو دے، گورنمنٹ کو دے۔ جمہوریت میں آپ کو گورنمنٹ کو جو ہے وہ کرٹیسائز کرنے کا حق حاصل ہوتا جی ہے۔ جی یہ جمہوریت ہوتی ہے، یہ اظہار اچھا رائے رانا کی صاحب ایک آزادی سیکنڈ، ہوتی ہے، رانا یہ صاحب آزادی پلیز نہیں ہوتی ذرا میرا کہ سوال سن آپ لیجیے ان گا۔ لوگوں کو جو ہے وہ گالیاں دینی شروع کر رانا دیں۔ صاحب میرا سوال سن لیجیے گا۔ 8 اگست 2019 میں ایمان زینب مزاری نے یہ ٹویٹ کیا: انکریڈبلی اسٹوپڈ ڈیسیژن ٹو اریسٹ مریم نواز ایٹ دس ٹائم، آئی مین ہیو سم سینس آف ٹائم اینڈ پلیس۔ 2018 جولائی 13 جب نواز شریف صاحب کو سزا ہوئی اور لندن سے وہ واپس آ رہے تھے اپنی سزا کاٹنے کے لیے، تو انہوں نے ٹویٹ کیا: آئی کانٹ اسٹینڈ نواز شریف بٹ آئی ول اسٹینڈ آن دا سائڈ آف ڈیموکریسی اگینسٹ دا ملٹری اسٹیبلشمنٹس ڈرٹی پالیٹکس۔ نواز شریف از کمنگ بیک ٹو سرو ٹائم فار ہز کرپشن. He is doing it for civilian supremacy. When will the generals finally be brought back and thrown in the jail؟ جب وہ نواز شریف صاحب کے ساتھ یہ ٹویٹ کر رہی تھی ان کے حق میں، اس وقت پی ٹی آئی جو ہے ان کے ٹرولز ان کو اٹیک کرتے تھے۔ اس وقت پی ٹی آئی کے جو ٹرولز ہیں اس کو اینٹی اسٹیبلشمنٹ کہتے تھے، اینٹی اسٹیٹ کہتے تھے، یہ باتیں ہوتی تھی۔ آج آپ دوسری سائڈ پہ آپ یہ باتیں کر رہے ہیں۔ نہیں، میں دوسری سائڈ پہ یہ باتیں بالکل نہیں کر رہا۔ میں بالکل ایک واضح موقف کی میں بات کر رہا ہوں کہ یہ ہمارے جو اس طرح کے کچھ اور لوگ بھی ہیں، اور وہ لوگ جو ہیں وہ باہر بیٹھے ہیں۔ دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ ان کو حکومت سے اختلاف ہے، ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ جی عدلیہ کی آزادی کے اوپر کوئی قدغن لگائی گئی ہے یا پارلیمنٹ نے کوئی غلط امینڈمنٹ کر دی ہے، تو ٹھیک ہے، گورنمنٹ کے خلاف وہ بات کریں، گورنمنٹ کو ہدف تنقید بنائیں، گورنمنٹ کو اگر وہ گالیاں دینی چاہتے ہیں وہ بھی دیں۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ اس وقت جو ہمارے حالات ہیں، جو ہماری صورتحال ہے کہ روز ہم جو ہے وہ شہداء کے جو ہے وہ لاشیں اٹھا رہے ہیں، تو پھر کم از کم ان حالات کے اور اس موجودہ صورتحال کے پیش نظر جی ان لوگوں کو کچھ نہ کچھ جو ہے وہ خیال کیا جانا آبویسلی چاہیے۔ رانا اگر صاحب، انہوں نے یہ اگر ٹویٹ انہوں نے کیے ہیں، اس میں ہو سکتا ہے کہ آپ کو ایک آدھ ٹویٹ ایسا بھی مل جائے کہ جب میرے خلاف کیس ہوا تھا تو اس وقت بھی انہوں نے جو ہے وہ بات کی تھی۔ معاملہ یہ ہے کہ اس کے باوجود میں یہ کہتا ہوں کہ انہیں جو ہے وہ ہمارے ان اداروں کے خلاف، جو ادارے
اس ملک کے لیے اس وقت اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں، ان کے خلاف ان کو اس قسم کے ٹویٹ نہیں کرنے جو چاہیے رانا جو صاحب جو وہ آپ یہ بات کر کرتی رہے ہیں، رہی جو ہے، لوگ جانے دیتے جو ہیں، وہ کرتی افسر، رہی ہیں، جوان، بلکہ پچھلے دنوں میں بھی انہوں نے کیے ہیں۔ صحیح، جو شہداء کے حوالے سے آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، ان کا احترام بالکل اپنی جگہ ہے، اور جیسے میں نے کہا کہ اگر اعتراض ہے یا جو میرٹ پہ فیصلہ ہے وہ تو ہوگا، لیکن جیسے آپ نے کہا کہ یہ میرا پوائنٹ آف ویو ہے، میرا پوائنٹ آف ویو نہیں، سول سوسائٹی کا پوائنٹ آف ویو ہے، یہ اسلام آباد بار کا پوائنٹ آف ویو ہے کہ فیئر ٹرائل کا جو حق ملنا چاہیے وہ ان کو اس طریقے سے نہیں دیا گیا۔ جب جرا کا حق نہیں ہے، جب عدالتوں سے باہر نکال دیا جاتا ہے، جب 342 کا بیان نہیں ہوتا، تو یہ پوائنٹ آف ویو نہیں، یہ تو فیکٹس ہے نا ران صاحب۔ نہیں، یہ فیکٹس اس طرح سے نہیں ہے۔ یہ فیکٹس جو ہیں، یہ فیکٹس جو جب سامنے آئے تھے، یہ آج سے کوئی تقریباً 2 ہفتے پہلے بھی اس کے اوپر کافی بات ہوئی تھی کہ جو ان کو یہ حق نہیں دیا جا رہا، یہ نہیں دیا جا رہا، تو میں نے ان کے متعلق ذاتی طور پہ جو ہے وہ معلوم کیا تھا۔ تو معاملہ یہ ہے کہ انہوں نے بھی جو ہے وہ جو طریقہ کار اپنایا ہوا تھا، اس کے تحت اگر عدالت جو ہے وہ اگر تھوڑا سا جو ہے وہ اس کے اوپر اپنا جو ہے وہ طریقہ کار کو اس طرح سے نہ کرتی، تو وہ بھی شاید پھر جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ وہ سال ہر سال وہ نہ جرا کرتے، نہ وہ ایویڈنس مکمل ہونے دیتے، نہ وہ کیس کا ٹرائل جو ہے وہ اس کو مکمل ہونے دیتے۔ تو وہ چیزیں ایسی ہیں، وہ ٹھیک ہے جب عدالت میں ٹرائل ہو رہا ہو اور کسی کو معلوم ہو کہ یہ بات جس کا میرے اوپر الزام ہے یہ تو میں نے کی ہے، اور 2+2 ثابت ہے، تو پھر لوگ جو ہے وہ اس قسم کے طریقہ کار اپناتے ہیں کہ ٹرائل جو ہے وہ کنکلوڈ نہ ہو، تو اس میں پھر بعض اوقات عدالت جو ہے وہ بھی پھر ایک کورسو یا کہہ لیں کہ ایک ایسا رویہ اپناتی ہے کہ معاملہ جو ہے وہ کنکلوڈ ہو۔ بہت بہت تو شکریہ۔ یہ تو پروسیجرل چیزیں ہیں۔